बात बेबात पे अपनी ही बात कहता है, मेरे अंदर मेरा छोटा सा शहर रहता है। दोस्तों, मेरा नाम है नीलेश मिश्रा, कहानियां सुनाता हूं। बिग एफएम पर आप सुन रहे हैं यादों का इडियट बॉक्स विद नीलेश मिश्रा सीजन 5, कहानियां जिनमें आप मिलते हैं खुद से। दोस्तों, जैसा आप जानते हैं कि हम लोग मंडली में बीच बीच में कुछ खुराफात करते रहते हैं ताकि हमें भी राइटिंग में मजा आता रहे और आपको सुनने में। इसलिए हाल में मैंने मंडली वालों को एक बार फिर एक चैलेंज दिया जिसका नाम है राइटाथॉन। इसमें जो राइटर शामिल होने की हिम्मत दिखाते हैं उनको 24 घंटे में एक पूरी कहानी लिखनी होती है। आज सुना रहा हूं इस राइटाथॉन की पहली कहानी, जिसको लिखा है मेरी मंडली के सदस्य जमशेद कमर सिद्दीकी ने। इस कहानी का नाम है दोज़ख। नाजुक खाला की कब्र पर मिट्टी दे दी गई थी। सुप्पा कब्रिस्तान में तमाम पुरानी कब्रों के बीच एक ताज़ी कब्र के इर्द गिर्द जमा लोग हाथ बांधे दुआओं में खड़े थे। उनके शौहर अल्ताफ भाई, 2 जवान बेटे, रिश्तेदार, पड़ोसी, सभी की आंखों में अफसुर्दगी थी। कोई चला जाए तो अफसोस होना लाजमी है, लेकिन मोहल्ले वाले इसलिए भी बेचैन थे क्योंकि उनके जाने से मोहल्ला बड़ा बोरिंग हो जाना था। नाजुक खाला की उम्र 75 के आसपास थी। आंखें धुंधलाई थीं, लेकिन जबान ऐसी कि जैसे रोज सुबह शाम सिलबट्टे पे घिस के तेज की जाती हों। इधर की उधर लगाने में उनको महारत हासिल थी। खानदान हो या मोहल्ला, सबकी जानकारी उनके पास रहती थी। उनको कोई बात पता होने का मतलब था कि पूरे मोहल्ले, पूरे खानदान को बात पता हो गई। घेरदार शलवार, घुटनों तक कुर्ता, मुंह में पान और शॉल जैसा एक कपड़ा जो सर से लपेटे रहती। अपने घर के बाहरी बरामदे में आसपास के लोगों से घिरी रहती थीं। उनके बोलने का अंदाज बड़ा मजेदार था। जब किसी की बुराई करती तो फुसफुसा के बोलती थीं। ए भैया जाओ, मुंह ना खुलवाओ। हाँ, कल रात शुक्लाइन और उनकी बहू में जो गाली गलौज हुआ है कि समझो जूते में दाल बटी है। मोहल्ले के सत्तारी खलिहर लोग जो उनको घेरे रहते उनकी बातों को बड़े लुत्फ से सुनते। अरे अनवारुल सुनार नहीं थे, अपनी बहनों का सारा हक मारे बैठे थे। पुश्तैनी मकान में हिस्सा तक नहीं दिया। हाल ये हुआ कि मरते वक्त दम अटक गए हलक में। मार हिचकियां ले लेकिन मरे ना। खुदा झूठ ना बुलवाए, फिर जो सूरे यासीन पढ़ के फूंका तो दम निकला है। और जब वो पूरी कहानी कह देती तो लोग किसी और का हाल पूछते। है नाजुक खाला, ये बात? अच्छा, वो सिद्दीकी साहब का क्या मामला है? वो सर के पीछे सरकती शॉल को दोबारा ठीक करती और कहती, अरे मामला क्या है, दफ्तर में कोई लड़की है, टांका भिड़ा है। हर जुम्मेरात गली में लाल गाड़ी आती है भैया। अरे हमसे क्या मतलब भैया, हम क्यों गीबत करें? ये चुहलबाजियां, ये लगाई बुझाई, ये गीबत तब कहाँ मोहल्ले में सुनने को मिलने वाली थी। नाजुक खाला बेचारी इंतकाल फरमा चुकी थी। वो उस सफर पे निकल चुकी थी जहां से कोई नहीं लौटता। लेकिन कहीं तो जाता ही है? जिंदगी अगर एक सफर है तो उसकी कोई मंजिल तो होगी। मौत के गहरे काले अंधेरे और घुप खामोशी के बीच अचानक नाजुक खाला की आंख खुली तो उन्होंने खुद को एक अजीब सी जगह पर लोगों की एक लंबी कतार में खड़ा पाया। एक अजनबी जगह जहां आसमान का रंग कुछ अलग था। सफेद बादलों से घिरी उस जगह पर सामने एक बहुत बड़ा सा दरवाजा था। काली सलाखों वाला दरवाजा जिसके बाहर कुछ दरबान खड़े थे। उनके चेहरों पर घनी मूछें थीं और उनके कपड़े कुछ अजीब व गरीब से थे, ऐसे जैसे पुरानी फिल्मों में डाकुओं के होते थे ना। वहां ऐलान हो रहा था, बराए मेहरबानी लाइन ना तोड़ें, धक्का मुक्की बिल्कुल ना करें, दोज़ख यानी नर्क में आपका खैर मख्तम है। ऐ भैया, ये दोज़ख है क्या? हाथ पे ठप्पा लगवाने के बाद गेट से अंदर दाखिल होकर नाजुक खाला ने वहां खड़े एक दुबले पतले भूरे बाल वाले शख्स से पूछा। वो गाल से हिलाता हुआ बोला, जी ये दोज़ख ही है, अभी पूछताछ काउंटर से पता करके आ रहा हूँ। कमबख्त एक सवाल पूछने पे 2 लपड़ मारते हैं, बताइए कोई सिस्टम है ये? दोज़ख?
नाजुक खाला के चेहरे पर उदासी आ गई। जिंदगी भर नेक काम किए, माँ बाप की खिदमत की, बुजुर्गों के पैर दाबे, जहाँ अम्मी अब्बा ने कहा शादी कर ली, शौहर और बच्चों का ख्याल रखा, नमाजें पढ़ी, लेकिन मिला क्या? दोज़ख। क्यों? आखिर क्यों? ये सोचकर नाजुक खाला को गुस्सा आने लगा था। उन्होंने दूर तक देखने की कोशिश की, लेकिन सामने कुछ दूर पर बनी दीवार के उस पार कुछ नहीं दिख रहा था। इधर मैदान था जिस पर सूखी हुई घास थी और दोनों तरफ कांटों वाले बबूल के पेड़ लगे थे। लोग हाथ में पर्ची लिए इधर उधर घूम रहे थे। ये पता तो यही बताया था, गरम तेल की कढ़ाई वाला चौक, कोड़े वाला मोहल्ला, लप्पड़ नगर, दोज़ख 2। बहन जी देखिए जरा, ये एड्रेस देखिएगा। कुर्ता पाजामा पहने एक बुजुर्ग शख्स ने नाजुक खाला की तरफ पर्ची बढ़ाते हुए कहा तो उन्होंने कहा, अब भैया हमको नहीं पता, हम तो खुद ही परेशान हैं। बताइए, पूरी जिंदगी अच्छा काम किया और मरे तो दोज़ख में लाके पटक दिया है? तभी ऐलान होने लगा, यहाँ भीड़ मत लगाइए, आगे मेन गेट की तरफ बढ़ते रहिए, वरना 3 कोड़े पड़ेंगे। सुनो भैया, ए भैया। खाला ने वहां से गुजरते एक सिपाही जैसी वर्दी पहने शख्स को आवाज लगाई। हाँ कहिए, क्या है? उसने चमड़े का पट्टा घुमाते हुए बेरुखी से पूछा। खाला बोली, भैया मतलब आप एक बार चेक कर लेते, कहीं कोई गलती तो नहीं है? हमने जिंदगी में कोई गलत काम किया ही नहीं है, न चोरी की, न डाका डाला, न किसी का पैसा छीना। हमको यहाँ कैसे? उस सिपाही ने किसी सरकारी अस्पताल के वार्ड बॉय की तरह मुंह बनाया और झल्ला कर, यहाँ ना जब छुट्टी चाहिए होती है हाफ डे, तभी उल जलूल कस्टमर फंस जाते हैं। लाइए दिखाइए हाथ, कहते हुए खाला के हाथ पे लगे ठप्पे का मुआयना करने लगा। फिर बगल में दबाए रजिस्टर के एक पन्ने पर उंगली ऊपर से नीचे लाते हुए एक जगह पे रुक गया। कोई एरर नहीं है, कोई एरर नहीं है, बिल्कुल सही है। इसमें लिखा है आपको गीबत यानी दूसरों की बुराई करने और इधर की उधर लगाने के गुनाह में यहाँ भेजा गया है। उसने ये भी बताया कि दोज़ख के इस सेक्शन में सिर्फ उन लोगों को भेजा गया है जो जिंदगी में लोगों की बुराई करते थे और झूठ बोलते थे। नाजुक खाला बिल्कुल खामोश खड़ी थी। ये तो वो जुर्म था जिसपे वो जिरह भी नहीं कर सकती थी। अब तो जो होना था वो तो होके ही रहना था। वक्त तो गमी का था, लेकिन खाला को दोज़ख के कैटलॉग में ये पढ़कर राहत मिली थी कि सजा गुनाहों के हिसाब से ही मिलेगी। दोज़ख के जिस सेक्शन में वो थी वहाँ सिर्फ 2 तरह के लोग थे। एक वो जो गीबत करते थे, इनकी बात उनसे बताते थे, और दूसरे वो जो झूठ बोलते थे। गेट से अंदर जाते ही अंदर का माहौल देखकर खाला की रूह कांप गई। अंदर एक अजीब मंजर था। तमाम लोगों को अजीब अजीब तरह से यातनाएं दी जा रही थी। एक कोने में दर्जन भर लोग एक दीवार के सामने खड़े थे। उन सब के हाथ बंधे थे। एक भूरी आंखों वाली महिला कर्मचारी जिसे हूर कहा जा रहा था, उसके हाथ में सफेद थर्मोकॉल का टुकड़ा था जिसको वो चूने की दीवार पे घिस रही थी। अरे उन दर्जन भर लोगों के दांत किटकिटा रहे थे। वो अरे बस करो, अरे छोड़ दो कहते हुए कंधे उचकाकर कान ढक रहे थे। थोड़ी दूर पे दोज़ख का एक कर्मचारी जिसने सीनियर का बैज लगा रखा था, उसने सर पे एक छोटा ताज जैसा बांध रखा था। उसके हाथ में एक चिमटी थी। हाँ आइए, इधर आइए, वो कहता तो लोग उसके सामने बने चबूतरे पर सर उठाकर खड़े हो जाते। वो चिमटी नाक में डालकर 2 बाल जोर से खींचता तो लोगों की चीख निकल जाती। नेक्स्ट। नाजुक खाला भीड़ में खड़े उन हजारों चेहरों को देख रही थी। तभी उन्हें वो भूरे बाल वाला शख्स दोबारा दिखा जो बाहर गेट पे था। भाई साहब, यहाँ तो मतलब आप भी गीबत करते होंगे? खाला ने पूछा तो उसने अपने वो बाल ठीक करते हुए पलट कर देखा जो थोड़ी देर पहले एक सिपाही ने खींचे थे, और नाम में सर हिला दिया। ओ, तो मतलब आप झूठ बोलने के लिए लाए गए हैं? झूठ क्यों बोलते थे आप? खाला ने अपनेपन में कहा तो वो शख्स गुस्से में बोला, आज तक एक को गलत काम नहीं किया हमने। हाँ, ना झूठ बोला ना कुछ, लेकिन ये सब हमारी बीवी की वजह से हुआ है।
ارے خود تو دوسری شادی کی تیاری کر رہی ہوں گی اور ہم یہاں گرم تیل میں ہاتھ ڈالنے کے لیے نمبر لگائے نہیں تو. خالہ نے پھر پوچھا, بیوی اس کی وجہ سے جھوٹ بولنا پڑتا تھا کیوں؟ اب روزانہ صبح تیار ہو کے شیشے کے سامنے کھڑے ہو کے ہم سے پوچھتی تھی کہ بتاؤ کیسے لگ رہے ہیں, بس جھوٹ بولنا پڑ جاتا تھا. وہ جھلا کے بولا. خالہ کے چہرے پہ مسکراہٹ آ گئی, اور وہ مسکراہٹ تب اور بڑی ہو گئی جب قطار میں ٹھیک ان کے پیچھے کھڑی بادامی حجاب اوڑھے ایک عورت پان چباتے ہوئے بولی, اے سنیا. خالہ نے پلٹ کر دیکھا تو وہ بولی, وہ تھرماکول پکڑے ہوئے حور ہے نا, دیکھیے ہم کو لگتا ہے اس کا اس ناک کے بال کھینچنے والے کے ساتھ کوئی چکر ضرور ہے. دیکھیے کیسے اترا کے دیکھ رہی ہے, دیکھیے ابھی دیکھیے. خالہ نے پلٹ کے اس حجاب والی کو یوں دیکھا جیسے بھیڑ میں کوئی اپنا مل گیا ہو. اف, کتنے دن ہو گئے تھے یہ غیبت کیے. وہ سمجھ گئی کہ اس حجاب والی کے ساتھ دوستی لمبی چلے گی. نازو خالہ کا وہ خیال بالکل صحیح تھا. اس حجاب والی مہیلا کے ساتھ ان کی بڑی اچھی دوستی ہو گئی. ان کا نام افسانہ بھی تھا. انہوں نے بتایا کہ سرکاری بجلی کے تار پر کٹیا مارتے وقت کرنٹ لگنے سے ان کو دنیا چھوڑنی پڑی تھی. آہستہ آہستہ وقت گزرا تو افسانہ بھی اور نازو خالہ کے بیچ دوستی کے تار گہرے ہونے لگے. صبح والی شفٹ میں جب ان کو پھٹے ہوئے دودھ کی چائے کے ساتھ 11 کوڑے کھانے ہوتے تھے تو دونوں ساتھ ہی جاتی تھیں. شفٹ کر کے جب دونوں ٹوٹی پھوٹی اوستھا میں لنگڑاتی ہوئی لوٹتی تھیں تب بھی دونوں کے پاس تمام باتیں ہوتی. ہائے ہائے افسانہ, اس کو دیکھا تھا وہ سفید والی حور کو, کاجل کتنا موٹا لگاتی ہے نا. افسانہ جواب دیتی, ارے بہت مکار ہے وہ, 3 فرشتوں کو دھوکہ دے چکی ہے اور 2 جن اس کے چکر میں سوسائڈ کر چکے ہیں. ارے چال چلن ٹھیک نہیں ہے اس کا. کپڑے دیکھے تھے اس کے آج. بدن پہ لگی چوٹ اور خرونچوں کا درد ان غیبتوں سے ہلکا لگنے لگتا تھا. حالانکہ دوزخ یعنی نرک میں سزا کی شفٹ بڑی سخت تھی. صبح کوڑے مارے جانے کے بعد دوپہر کے وقت سبھی دوزخیوں کا پیر اوپر کر کے 4 گھنٹے کے لیے سر مٹی میں گھسا دیا جاتا تھا. پھر 3 گھنٹے کے لیے ان کو بہت سارے پیاز کاٹنے کو دیے جاتے تھے. اور پھر سب سے بھیانک سزا یہ تھی کہ سبھی مہیلاؤں کو الگ الگ کیبن میں بند کر کے خوب سارا میک اپ کا سامان دیا جاتا تھا, لیکن اس کیبن میں آئینہ نہیں ہوتا تھا. افسانہ بھی اور نازو خالہ کی دوستی اور کچھ مہیلاؤں سے ہو گئی تھی. ان کے کلب میں کچھ ایسے مرد بھی تھے جن کو نندا رس یعنی غیبت کا نشہ تھا. ارے وہ بھورے بال والا دبلا پتلا شخص جو بیوی کی جھوٹی تعریف کے چکر میں دوزخ آ گیا تھا, وہ بھی ان کے ساتھ تھا. انٹرول میں جب سب کو کھانے کے لیے لال مرچ کے پکوڑے بنا پانی کے دیے جاتے تھے تو وہ کھاتے ہوئے کہتا, ارے وہ سفید داڑھی والا فرشتہ ہے نا, ارے وہی جو ہم کو برف پہ لٹا کے تلووں میں گدگدی کرتا ہے, بہت کھائیاں ہیں, گھر کا غصہ ہمارے اوپر اتارتا ہے. ارے دادا کتنی مرچی ہے. وہ خود صبح کی شفٹ میں آتا ہے تو گھر سے پٹ کے آتا ہے. سنا ہے وہ سنہرے بال والی حور ہے نا, اس کی بیوی گھر پہ پیر دبواتی ہے روز 6 گھنٹہ. جگہ اور حالات کوئی بھی ہوں, لوگ آہستہ آہستہ جینا سیکھ ہی لیتے ہیں. دوزخ کے لوگوں نے بھی دوزخ کے حالات کے ساتھ سمجھوتا کر لیا تھا. آپ میں سے نازک کون ہے؟ ایک شام جب پورا غیبت کلب بیٹھا سستا رہا تھا تو دوزخ کے ایک کرمچاری نے بڑے سے رجسٹر کے پنے پلٹتے ہوئے کہا, یہ ہے کہا کیا ہوا؟ افسانہ بھی نے خالہ کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا. وہ بولا, ان کی سزا مکمل ہو گئی ہے. ہائی کمان سے آرڈر آیا ہے کہ اب ان کو جنت یعنی سورگ لوگ شفٹ کیا جائے گا. نازو خالہ کے لیے وہ خبر ایسی تھی کہ سن کے جھومنے لگیں. انہیں بتایا گیا کہ ان کے کھاتے میں جتنے گناہ تھے ان کی سزا پوری ہو گئی ہے. خالہ کے ساتھی دوست ان کو مبارکباد دینے لگے. جاؤ بہن جاؤ, بس ہم کو بھول نہ جانا.
افسانہ بی نے گلے لگتے ہوئے کہا تو آنسوؤں سے بھری آنکھیں اپنے دوپٹے سے پونچھتی ہوئی بولی، تم کو کیسے بھول سکتے ہیں بہن، بس دعا کریں گے کہ تم بھی جلدی آؤ۔ تھوڑی دیر بعد گرم لاوے کا بنا ہوا فیئرویل کیک ان کے سامنے لایا گیا، جسے خالہ نے اس شرط پہ کاٹا کہ کوئی ان کے چہرے پہ نہیں لگائے گا۔ خیر، آنسوؤں اور مسکراہٹ کے ملے جلے احساس کے بیچ نازو خالہ کو 2 سپاہی اپنے ساتھ لے گئے اور لے جا کے جنت کے گیٹ پہ چھوڑ دیا۔ نازو خالہ نے راستہ پوچھا۔ ایک فرشتہ بولا، جائیے کاؤنٹر سے آئی کارڈ لے لیجئے گا اور سیدھے اندر چلے جائیے گا، آگے دودھ کی ندی ہوگی، وہاں سے لیفٹ لے کر شہد کا تالاب ملے گا، اسی سے رائٹ لیں گی تو سوکھے میوہ کا پہاڑ ہوگا، بس وہیں سے انٹری ہو جائے گی، جائیے۔ خالہ نے پھیلی ہوئی آنکھوں سے اس خوبصورت سفید گیٹ کو دیکھا جو روئی جیسے بادلوں سے گھرا تھا۔ ہلکی ہلکی گانے کی آواز آ رہی تھی، ستارے زمین پہ بچھے ہوئے تھے۔ خالہ نے قدم بڑھایا اور سیدھے کاؤنٹر کی طرف چلی گئیں۔ سنہرے بالوں اور نیلی آنکھوں والی ایک حور گیٹ پر کھڑی تھی، ان کا آئی کارڈ لیے ہوئے۔ مسکراتے ہوئے بولی، جنت میں آپ کا خیر مقدم ہے، آئیے میرے ساتھ۔ خالہ نے اس کو اوپر سے نیچے تک دیکھا اور مسکرا کے بولی، شکریہ، تم کتنا میٹھا بول رہی ہو۔ ویسے جو فرشتہ ہم کو چھوڑنے آیا تھا نا، ارے وہ سفید میکسی جیسا پہنے تھا، کچھ اس کا مزاج کچھ ٹھیک نہیں تھا۔ وہ حور خاموش رہی۔ خالہ اس کے پیچھے پیچھے چلتی ہوئی بولی، ارے شکر ہے ان لوگوں سے چھٹی ملی، پتہ ہے دوزخ میں نا وہ افسانہ اور کچھ دوسری عورتیں تھیں، اتنا بڑبڑ کرتی تھی پوچھو مت، کان پک جاتے تھے۔ وہ کہتی تھی تم حوروں کی آنکھیں نیلی ہیں نہیں، لینس لگاتی ہو تم لوگ ہیں۔ وہ حور مسکراتی رہی، اس نے کوئی جواب نہیں دیا۔ نازو خالہ اس کے پیچھے چلتی رہی۔ وہ لوگ کون ہیں جو بڑے بڑے رجسٹر لیے ماتھا پچی کر رہے؟ خالہ نے ایک سڑک کے کنارے عالیشان ہال میں بیٹھے کچھ لوگوں کو دیکھا تو حور سے پوچھا۔ وہ مسکرا کے بولی، وہ لوگ جوڑیاں بنا رہے ہیں، آپ کی اور الطاف بھائی کی جوڑی بھی یہیں بنی تھی۔ کچھ دیر بعد خالہ کو ایک خوبصورت اور عالیشان مکان کی چابیاں دے دی گئیں۔ اس کی بالکنی سے سمندر دکھائی دیتا تھا، کمروں کی چھت پر سنہری سجاوٹ تھی، بڑے بڑے فانوس، نرم بستر تھے۔ نل کھولتے ہی دودھ، دہی اور کیسر کا شربت بالٹیوں میں گرتا تھا۔ لیکن اس سب کے باوجود خالہ کا من ایک عجیب اداسی میں تھا، کیونکہ باقی سب تو ٹھیک تھا، لیکن انہیں یہ نہیں سوچ رہا تھا کہ کس کی برائی کس سے کریں۔ جنت میں نازو خالہ کے بغل میں کئی پڑوسی تھے، نہایت شریف، نہایت سلجھے ہوئے۔ شام کے وقت ان گھروں کی عورتیں اور مرد لہروں کا مزہ لینے سمندر کے کنارے آتے تھے۔ جب سب لوگ شیشے کی طرح صاف پانی کی لہروں کا مزہ لے رہے ہوتے تھے تو خالہ سمندر کنارے لگی لمبی سیٹوں پر ہاتھ میں گلاس پکڑے اور پیر پھیلا کر لیٹے ہوئے سب کو دیکھتی۔ ان کے بغل میں 3 خادم کھڑے رہتے تھے، ایک کے ہاتھ میں چھتری ہوتی، ایک جوس کی بوتل لیے ہوتا اور تیسرا تولیہ لیے کھڑا ہوتا۔ مالکن اور کچھ پیش کروں؟ کھجور شیک پیئیں گی؟ وہ پوچھتے تو خالہ نہ میں سر ہلا دیتی اور سامنے ہنستے مسکراتے چہروں کو دیکھتی رہتی۔ وہاں لوگ ایک دوسرے کے ساتھ محبت سے پیش آ رہے ہوتے تھے، نہ کوئی کسی کی کمی ڈھونڈتا تھا، نہ کوئی کسی سے جلن رکھتا تھا۔ کوئی ایک ریت میں پھسلتا تو 10 لوگ اس کو اٹھانے کے لیے دوڑے آتے۔ انہیں احساس ہوتا تھا کہ جنت کو جنت اس لیے نہیں کہتے کیونکہ یہاں دودھ دہی کی ندیاں بہتی ہیں یا چمکتا آسمان ہے یا آرائشیں ہیں، نعمتیں ہیں، بلکہ جنت تو جنت اس لیے ہے کیونکہ یہاں کسی کو کسی سے حسد نہیں ہے، جلن نہیں ہے، لوگ ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں۔ لیکن عادتیں اتنی آسانی سے جاتی کہاں ہیں؟ خالہ بھی کوشش کرتی تھیں، لیکن بنا کسی کی غیبت کیے ان کو مزہ نہیں آتا تھا۔ یہ جگہ تو عجیب تھی، یہاں کوئی کسی کی برائی میں انٹرسٹ ہی نہیں لیتا تھا۔ اچھا سنو، جنت میں ساری دعا قبول ہو جاتی ہے نا؟ انہوں نے ایک دن اپنے خادم سے پوچھا تو اس نے سر ہلا کے کہا، جی میری آقا، بالکل۔ خالہ بولی، میری ایک دعا ہے، پوری کرواؤ۔ خادم نے سر جھکا کر کہا، آپ حکم کریں، ہم کو نا دوزخ واپس جانا ہے۔ خالہ کی بات سنتے ہی تینوں کے ہاتھ سے تولیہ، چھتری اور بوتلیں گر گئیں۔ یہ آپ کیا فرما رہی ہیں؟ آپ دوزخ جانا چاہتی ہیں؟
ان میں سے ایک نے چھتری واپس اٹھاتے ہوئے حیرانی سے پوچھا تو وہ بولی، ہاں بھیا، یہ جگہ نا ہم کو کچھ سوٹ نہیں کر رہی۔ فرشتے حیران تو تھے لیکن کیا کرتے، آخرکار حکم جو تھا پورا کرنا ہی تھا۔ تھوڑی دیر بعد خالہ دوبارہ دوزخ کے گیٹ پہ کھڑی ہوئی مسکرا رہی تھیں۔ بہت دنوں بعد دوزخ کی آگ کی تپش ان کو ویسے ہی راحت دے رہی تھی جیسے سردیوں میں غسل خانے میں گرم پانی۔ اندر آتے ہی اپنے غیبت کلب کے لوگوں سے گلے ملنے لگیں۔ افسانہ بھی سمیت سارے لوگ ان کی واپسی سے بہت خوش تھے۔ تو کیسی ہے جنت، کچھ بتائیے تو؟ بھورے بال والا شخص جو انگاروں پہ بیٹھا تھا اس نے پوچھا تو خالہ کی آنکھوں میں چمک آ گئی۔ بولی، ارے ایک دم بیکار جگہ ہے، نہ دن کا پتہ چلتا ہے نہ رات کا۔ انگارے ذرا ادھر کھسکا دو، پھر ناک کے بال نچوانے جانا ہے بھائی، جلدی آپ بتائیں۔ نازو خالہ کو ان کی خوراک ملنے لگی تھی۔ دوزخ میں محفل پھر سے جم گئی تھی۔ بس اتنی سی تھی یہ کہانی۔